بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر، بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر، بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر، دونوں عالم کے سردار آ جائیے، بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر، دونوں عالم کے سردار آ جائیے، اور پچھلا پہر چاندنی رات ہے، اور پچھلا پہر دونوں عالم کے سردار آ جائیے، سدرۃ المنتہا عرش و باغ، سدرۃ المنتہا عرش و باغ، ہر جگہ پڑ چکے ہیں نشان قدم، واہ واہ واہ، ہر جگہ پڑ چکے ہیں نشان قدم، عرش و باغ ہر جگہ پڑ چکے ہیں نشان قدم، سدرۃ المنتہا عرش و باغ، ہر جگہ پڑ چکے ہیں نشان قدم، ہر جگہ پڑ چکے ہیں نشان قدم، اب تو ایک بار اپنے غلاموں کے، اب تو ایک بار اپنے غلاموں کے گھر، دونوں عالم کے سردار
اور یہ شعر بھی محبتوں کے ساتھ سنیں. ماشاءاللہ شام امید کا اب سویرا ہوا, شام امید کا اب سویرا ہوا, شام امید کا اب سویرا ہوا, شہر سامنے جلوہ شیر رکھیں گے. علماء اکرام کی خصوصی توجہ چاہوں گا. حضرت صوفی نظام الدین صاحب اللہ مدرس اللہ العالی یہاں تشریف رکھتے ہیں. بڑے خوش اخلاق خوش مزاج میں نے انہیں پایا. بحمدی تعالیٰ ان کے جلسے میں بھی میری حاضری ہوئی تھی. حضرت نے بہت دعاؤں سے نوازا. میں یہ شعر پیش کرتا ہوں, سماعت فرمائیں گے. ماشاءاللہ سبحان اللہ. سامنے جلوہ گر نور ہو, سامنے جذبہ
ماشاءاللہ ماشاءاللہ اے زندہ باد میرے گلشن کو ایک بار مہکا دے میرے گلشن کو ایک بار مہکا دے اپنے جلووں کی بارش میں نہلائیے سبحان اللہ سبحان اللہ جلووں کی بارش میں نہلائیے میرے گلشن رئیس القلم علامہ ارشد القادری علیہ الرحمۃ کیا لکھتے ہیں لہذا فرمائیں گے بہت ہی خوبصورت اور پیارا شعر ہے سنیں تابت اپنی قسمت پہ نازا ماشاءاللہ سبحان اللہ آخری وقت ہے ایک بیمار آخری وقت ہے ایک بیمار کا دل مچلنے لگا شوق دیدار واہ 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 دل مچلنے لگا شوق دیدار
ماشاءاللہ بھائی زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد بہت بڑا شعر پڑھ دیا بھائی زندہ باد زندہ باد بجھ نہ جائے کہیں یہ چراغ سحر سبحان اللہ سبحان اللہ آخری بات ہے ایک بیمار کا آخری بات ہے ایک بیمار کا دل مجلنے لگا شوق دیدار کا آخری بات ہے ایک بیمار کا دل مجلنے لگا شوق دیدار کا دل مجلنے لگا شوق دیدار کا بجھ نہ جائے کہیں یہ چراغ بجھ نہ جائے کہیں بجھ نہ جائے زندہ باد زندہ باد گزر جائے کہیں یہ چراغ اور مولا مولادہ فرمائیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ شام قربت ہے اور شہر خاموش شام قربت ہے اور شہر خاموش شام قربت ہے اور شہر خاموش ہے ویسے آپ حضرات کی فرمائشیں بھی ہیں اور آپ کیا سننا چاہتے ہیں یہ بھی میں سمجھ سکتا ہوں ساری نعتیں تو اس مختصر سی رات میں نہیں پڑھی جا سکتی اگر آپ اس پروگرام کے علاوہ بھی میری نعتیں سننا چاہتے ہیں تو یہ ہمارے چھپرا کا رضوی دولہا چینل کے ذریعے آپ میری اور نعتیں سن سکتے ہیں تو آئیے سنتے ہیں ایک اور خوبصورت نعت اور میں یہ چاہوں گا کہ آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں انشاءاللہ بہت لطف آئے گا دل فدا دل فدا جان سارا دل فدا Yeah.
بابا آپ تک پہنچا رہا ہوں سماعت فرمائیں گے ماورا فہم و ادراک کا سکھ اور بلند آواز سے سبحان اللہ سبحان اللہ ماورا فہم و ادراک کا سکھ محبتوں کے ساتھ
سنیں اس بند کو، بہت ہی خوبصورت پیارا بند ہے، توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں، توجہ ہے نا آپ؟ ہاں سنیں، آپ ہی وجہ ہے تخلیق کون سبحان اللہ سبحان اللہ ہم غریبوں کے حاجت روا آپ ہیں ہم غریبوں کے حاجت روا محشر کے روز تاج ملے گا انہیں ضرور محشر کے روز تاج ملے گا انہیں ضرور محشر کے روز تاج ملے گا انہیں ضرور کہ محشر کے روز تاج ملے گا انہیں ضرور جس کا بھی بیٹا حافظ قرآن ہو
ماشاءاللہ ماشاءاللہ تہنیت کے بہت اچھے اچھے اشعار استاذ الشعراء حضرت قاری اشعر عزیزی صاحب سے ہم نے سنا ہے اب آئیے نعت پاک کے چند اشعار اخیر میں میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں محبتوں کے ساتھ سنیں ایک مرتبہ اور باواز بلند درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سید سدرہ سے بھی آگے کون گیا سدرہ سے بھی آگے کون گیا جبریل امی سے پوچھ سدرہ سے بھی آگے کون گیا جبریل امی سے پوچھ میراج کا دلہا کون بنا میراج کا دلہا کون بنا جبریل امی سے پوچھ میراج کا دلہا کون بنا جبریل امی سے پوچھ کیا ہے توقیر شاہ ہوں کیا ہے توقیر شاہ ہوں ان کو تھوڑا اور کم کریں آپریٹر صاحب اور آواز بڑھائیں تھوڑا کم کریں سدرہ سے بھی آگے کون گیا جبریل امی سے پوچھو میراج کا دلہا کون بنا جبریل امی سے پوچھو کیا ہے توقیر شاہ سبحان اللہ ماشاءاللہ کیا ہے محبتوں کے ساتھ کہیں سبحان اللہ جبریل سے رب نے فرمایا جبریل سے رب نے فرمایا جنت کی سواری لے کر جا جنت کی سواری لے کر جا محبوب سے یہ جا کر کہہ دے اب آگے کریں وہ سیر
اور یہ بندے سماعت فرمائیں گے اقصال سواری جب پہنچی اقصال سواری جب پہنچی نبیوں کی جماعت حاضر تھی نبیوں کی جماعت حاضر تھی کرنے کو ادا رب کا سجدہ کرنے کو ادا رب کا سجدہ سب بستا جماعت کری ہوئی سب بستا پہنچے آخر اس منزل پر